بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. شوہر، سمجھنے کی کوشش کرو، مجھے تنگ نہیں کرو، مجھے اکیلا چھوڑ دو، مجھے سونے دو، میری زندگی کے ساتھ مت کھیلو. یہ سن کر جب بیوی نے اٹھ کر دیکھا تو شوہر صاحب ہاتھ جوڑ کر مچھروں سے باتیں کر رہے تھے. ایک گاؤں میں ایک بڑے میاں فوت ہو گئے. مدرسے میں استاد صاحب نے چھٹی کا اعلان کر دیا. بچے خوشی خوشی مدرسے سے باہر کی طرف بھاگنے لگے. سامنے سے دو بوڑھوں کو آتا دیکھ کر ایک بچے نے دوسرے سے کہا، یار وہ دیکھو، سامنے سے دو چھٹیاں اور آ رہی ہیں. بابا جی کہتے ہیں، لڑکی کے پیچھے مت بھاگو، بلکہ لڑکی کا پرس چھین کے بھاگو، لڑکی خود تمہارے پیچھے بھاگے گی. ہا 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 ہا.